در تو می بینی حسابم ناگزیر از نگاه مصطفیٰ کی نامی. حمد ہے اس ذات کی جو خالق لم یزل ذات بے مثل مالک ملک ازل ہے, جس نے ذرے کو آفتاب, دانے کو درخت اور شبنم کو موتی بنایا. اور درود و سلام ہو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر, اور درود و سلام ہو اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی ذات اقدس پر. پروگرام کی باقاعدہ کارروائی کو ابتدا سے قبل میں ایک بار پھر جملہ معزز مہمانوں کا دل کی اطراف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ کرے یہ جذبہ, یہ جنون ہمیشہ ہماری اس قوم میں زندہ رہے. اللہ کرے ایسے فعال بزرگوں کا سایہ ہماری قوم میں قائم رہے, اور اللہ کرے یہ ادارے, یہ جذبے, یہ حوصلے, یہ خوبصورت اور پایہ تکمیل کو پہنچنے والا کام ہمیشہ سلامت رہے. اب میں اس پروگرام کے ابتدا میں تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دوں گا حافظ محمد عبداللہ کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور قرآن پاک کی روشنی سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. डूब सकती नहीं
Thank you.
इकबाल बड़ा उपदेशक है।